अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप प्रोग्राम देख रहे हैं डॉक्टर जहां ज़ेब के साथ। आपने शुरू में डिस्क्लेमर देख लिया होगा कि मेरा किसी चीज़ से कोई किसी फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं है और आपका डॉक्टर ज़ाती मुआलिज जो है वो इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी दैट प्राइमरी केयर फिजिशियन, जिससे आप अब रब्ता करेंगे किसी भी सूरत में। और मैं किसी चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा, ये एक वॉलंटरीली प्रोग्राम मैंने स्टार्ट किया है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो कि उर्दू ज़ुबान बोलते और समझते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो है कि हाउ कोरोना वायरस या कोविड-19 जो है आपको डिप्रेशन की तरफ तो नहीं लेके जा रहा है, क्या आपको नफ्सियाती प्रॉब्लम इससे दो चार हैं। तो इसमें जो 5 जो अलामात हैं, अगर उनमें से आप में मौजूद हैं तो इसका मतलब है कि आप कोई नफ्सियाती तौर पे ये जो सिचुएशन इस वक्त दुनिया एक भयानक सी उससे गुज़र रही है सूरत हाल से, वो आप पे असरअंदाज हो रही हैं। 5 अलामात में से अगर कोई आप में मौजूद हैं तो उसमें जो है, एक तो सबसे पहले स्लीप। अगर आपको स्लीप प्रॉब्लम हो गया है, जैसे कि जिस लैक ऑफ स्लीप, इंसोम्निया। दूसरी अलामत है कि अगर आपका इंटरेस्ट कम हो गया है ऐसी एक्टिविटीज़ में जिनमें आप पहले एक्टिविटीज़, वो आपके ज़ाती ज़िंदगी भी हो सकती है, वो आपके कोई इंडोर हैबिट्स हो सकती हैं जिसमें अब आप इंटरेस्ट नहीं ले रहे। और दूसरा है कि आप अगर आपका सिर्फ इंटेंशन बैड न्यूज़ की तरफ चल रहा है तो ये भी आप, तो अगर आपका इंटेंशन बैड न्यूज़ की तरफ ज़्यादा है और आप जो है अच्छी न्यूज़ नहीं ढूंढ रहे, हम गैर इरादी तौर पे इंटेंशनली या अनइंटेंशनली आप बार बार बैड न्यूज़, हाउ मेनी डेथ्स आर इन द कम्युनिटी, आप इस चीज़ पे फोकस है, हाउ मेनी पीपल गॉट कोरोना इन्फेक्टेड, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। आपका सिर्फ फोकस इसी चीज़ पे नहीं होना चाहिए। और दूसरा कि आप जो है आपके थॉट्स ऐसी आ रही हैं जो कि आप अपनी ज़िंदगी खुद लेना चाह रहे हो, ऐसी किस्म की थाट आ रही हैं। तो ये तो खैर बहुत ही ख़तरनाक बात होगी अगर आपको ऐसे थाट्स आ रही हैं। इस सूरत हाल में ऐसे वाक़यात हो रहे हैं दुनिया में, अगर चाहे इतने ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन जो है अमेरिका में भी हुए हैं और इवन के बैक कंट्रीज़ में भी हुए हैं। तो डेफिनेटली इसमें कोई इतना मुमकिन है, ये भी ऐसा भी हो सकता है बहुत से लोगों के साथ। तो आपको एक और जो बहुत ज़रूरी अलामत है कि आप में एक बढ़ती चली जा रही है एंजाइटी का जो लेवल है, आपको क्रिपल करता चला जा रहा है, आपको एक अपाहज करता चला जा रहा है। एक ऐसी ये एंजाइटी जो है, नर्वसनेस या जिसे घबराहट कह रहे हैं, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है ये अलामात। तो आपको इन पे कैसे कंट्रोल करना है, तो चलें लैक ऑफ स्लीप जो है उस पर मेरा मतलब है कि अगर आपको पहले नहीं थी उनमें से ये प्रॉब्लम, लेकिन अब आपकी बढ़ती जा रही है, डरावने ख्वाब आ रहे हैं, आप उठ जाते हैं सोए हुए और आप जो है आपको दोबारा नींद नहीं आती, सो सकते, एक दफ़ा उठ जाते हैं या शुरू से नींद आती ही नहीं है, तो ये इंसोम्निया है और इसको आपको एड्रेस करना है। और न्यूज़ आप सिर्फ बैड न्यूज़ की तरफ नहीं टेंशन दें, दूसरी भी न्यूज़ हैं आप खुद ढूंढें। अगर मीडिया रिपोर्ट नहीं कर रहा उन पे आप ज़रूर जो है अपना तवज्जो दें। और इसके अलावा जो है आप डिस्टेंस आपने अपने आप को कर लिया है लॉकडाउन की वजह से, तो आप एक लिस्ट बनाएं फ्रेंड्स की, जिससे आप दोस्तों की, फैमिली मेम्बर्स की, जिनसे आपने कम्युनिकेट करना है। और उस लिस्ट में आप जो है जितने लोग शामिल कर सकते हैं आप के लिए ज़रूर आपके लाइफ में इम्पॉर्टेंट हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, फ्रेंड्स हैं, नेबर्स हैं, आप इस लिस्ट में मज़ीद हर रोज़ ज़्यादा उन लोगों को ऐड करें जिनसे आपने कम्युनिकेट करें। टेक्नोलॉजी जो है बहुत एक बहुत अच्छा टूल है, एक जिससे हम ब्लेस्ड हैं और वो आपके पास मौजूद है। इवन चाहे आपके बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं इस लॉकडाउन की वजह से,
لیکن آپ کے پاس ٹیکنالوجی موجود ہے، آپ کے پاس فون موجود ہیں، آپ کے پاس انٹرنیٹ ہے، تو اس کو یوز کرتے ہوئے آپ اپنے رابطہ کریں اپنے فیملی سے، گرینڈ پیرنٹ سے، جہاں پہ موجود ہیں وہاں پہ، بیک کنٹریز میں رابطہ کریں، اکراس دا کنٹری رابطہ کریں، اور جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے ان سے بات کریں، ہنسیں اور دوسرے ٹاپک پہ بات کریں، تو یہ آپ کو ضرور ہیلپ کرے گی، اور مزید میک شیور کریں کہ نئے سے نئے لوگوں سے بات کریں۔ تو باقی جو ہے اس کے علاوہ مزید بھی امپورٹنٹ ہیں جو چیزیں ہم نے ڈسکس کرنی ہیں۔ اچھا، اس سے امریکہ میں بہت زیادہ جو ہے یہ ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز میں بھی اضافہ ہو گیا، کیونکہ لوگ گھروں میں بند ہیں اپنے اسپاؤسز، فیملی ممبرز کے ساتھ، سسٹر بردر کے ساتھ، پیرنٹس، گرینڈ پیرنٹس کے ساتھ، اور روٹین بالکل چینج ہو گئی ہے، تو ڈومیسٹک وائلنس میں جو جسے کہتے ہیں تشدد، گھریلو تشدد، اس میں اضافہ ہو گیا ہے۔ لوگ جو ہے کچھ کرنے کو نہیں ہے، لوگوں کے پاس پرابلم ہیں، اور وہ ان پرابلمس کو لڑتے لڑتے تنگ آ چکے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم ایک حالت جنگ میں، ایک مسلسل ایک حالت جنگ کی صورتحال میں ہیں، اور زیادہ یہ لمبا ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اتنے تیزی سے حالات نارمل نہیں ہو رہے جتنے تیزی سے خراب ہو گئے تھے، اور اس میں کچھ پرابلمز ہو جانا نفسیاتی اور کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، لیکن ہمیں ان پہ کنٹرول کرنا ہے۔ تو جیسے کہ میں نے کہا کہ اپنے فرینڈس کی لسٹ بنائیں، اپنے فیملی میں جن سے آپ رابطے میں رہیں، یہ بہت ضروری ہے۔ واٹس ایپ گروپ بنائیں، فیس بک کے ذریعے یا زوم کے ذریعے یا اسکائپ کے ذریعے جو ہے ضرور اپنے کمیونیکیشن کو جاری رکھیں۔ اور اگر آپ کو سوشل میڈیا یوز کرنا ہے تو یہ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ بہت ساری انفارمیشن سوشل میڈیا پہ رانگ بھی ہیں، مس انفارمیشن موجود ہے، پکچرز ایسی ڈسٹربنگ ہیں، تو آپ اس سے ایک لمٹ کریں اپنے سوشل میڈیا کے استعمال کو۔ اچھا، جو دوسری بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ سانس، لمبے لمبے سانس لیں اور نوز کے ذریعے سانس لیں۔ جیسے ایسے یہ کرنے سے ایک نئی ایک فیلنگ آتی ہے۔ آپ یہ بے شک ابھی کس وقت کر کے دیکھیں، تو جب بھی آپ سٹریس ہوں، آپ کو تھاٹس ایسی ریکرنٹس آ رہی ہوں، تو آپ نوز بریدنگ اور ڈیپ بریدنگ جو ہے یہ کر کے دیکھیں، اس سے آپ کی باڈی رائٹ اوے ریلیکس ہو جاتی ہے۔ اچھا، دوسرا یہ کہ اپنا اسکیجول بنائیں، ہر چیز کا، سونے کا اسکیجول بنائیں، کھانے پینے کا اسکیجول بنائیں، اپنی لائف کو بالکل جو ہے صرف ڈے اور نائٹ میں ڈیوائڈ نہ کریں کہ نائٹ ہو گیا ڈے ہو گیا، ہر چیز کو ٹائم پہ کرنے کی عادت ڈالیں، اور کچھ ہی دنوں میں آپ کی عادت یہ ایک اچھی ہو جائے گی، ایک پختہ ہو جائے گی، میچور ہو جائے گی، اور you will be back on your routine, you will catch up on your routine. So that's very important. اور آپ کو چاہیے کہ اگر آپ میں کوئی ایسی کہ علامات آ رہی ہیں کہ خدا نخواستہ کہ اپنے آپ کو اپنی جان لینے کی سوئسیڈل تھاٹس آ رہی ہیں، تو یہ بہت ہی ڈینجرس ہوگا۔ اگر ایسا ہے تو آپ اس فوری طور پہ اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کریں، جو ہارٹ لائن اور جو اس طرح کے وہ ہیلپ لائنز ہیں ان سے رابطہ کریں۔ اس میں لائف سے زیادہ پریشیس کوئی چیز نہیں ہوتی۔ تو ہم سب مل کے جو ہے اس چیز کو بہت اچھے طریقے سے اس وقت کو گزار سکتے ہیں۔ یہ ایک ایسا وقت ہے کہ جس سے اگر دیکھا جائے تو ایک طرح سے فیملی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے کا بہت اچھا موقع ہے۔ ہم لوگ شاید دوبارہ زندگی میں اتنا زیادہ ٹائم سپینڈ کرنے کا موقع نہیں ملے گا، خاص طور پہ میرے جیسے لوگ بہت زیادہ مصروف ہوتے ہیں، جو صبح سے رات کو واپس آتے ہیں، اور جب بچے سو رہے ہوتے ہیں اس وقت گھر آتے ہیں، اور جب صبح سے گھر سے جاتے ہیں اس وقت بھی بچے سو رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کافی عرصے تک فیملی کے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کیا، ان کے لیے بہت اچھا موقع ہے، اور کہ اس ٹائم کو بہت پازیٹیولی یوز کیا جا سکتا ہے۔ ایون بچوں کے لیے بھی بہت اچھا ٹائم ہے کہ وہ پیرنٹس سے بہت ساری چیزیں لرن کر سکتے ہیں، فیملی ممبرس کے ساتھ، گھر میں
آپ فوڈ جو ہے اگر آپ انجوائے کرتے ہیں تو اچھی اچھی ڈشز بنا سکتے ہیں، تو ان چیزوں کو انجوائے کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. تب تک کہ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.